سامعین کرام، ظہیر عالم ناگپوری نے ایک دعائیہ نظم لکھی ہے، یقیناً حالات سے متاثر ہو کر کہی ہوگی، اللہ قبول فرمائے۔ قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، ہمارا صبر کرے گا وفا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی۔ زمین ہماری ہے، یہ آسماں ہمارا ہے، عرب ہمارا ہے، ہندوستاں ہمارا ہے، قسم خدا کی یہ سارا جہاں ہمارا ہے، ہمارا حق ہمیں مل جائے گا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی، قبول ہوگی ہماری دعا کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی۔ ہمارے صبر کو تم بزدلی کا نام نہ دو، یہ دیکھنا ہے کہاں تک ستاؤ گے ہم کو، مگر یہ بات بھی تم کان کھول کر سن لو، تمہارا حشر بھی ہوگا برا کبھی نہ کبھی،